آج رات یہ پتہ نہیں کیا ظلم و ستم کریں گے، آج رات پھر پتہ نہیں یہ کتنی بغاوت کریں گے۔ آئے ہائے کہ اتنا بھی عالم انسان بے حس ہو سکتا ہے؟ یہ بھی کیسی دیوانی دنیا ہے، زندگی میں سے ایک سال کم ہو گیا ہے اور اس کی خوشی منائی جا رہی ہے۔ خوشی مناؤ قرآن پڑھ کے، تلاوت کر کے کہ یا اللہ یہ سال عافیت سے گزر گیا، یہ کیا خوشی منائی جا رہا ہے؟ شراب پی جائے، گانے سنے جائیں، زنا کیا جائے، ناچ گانا ہو۔